الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. أما بعد، بزرگو دوستو، قرآن مجید اللہ کا بہت معظم کلام ہے، اور جو انڈیا پاکستان سے الحمدللہ آئے ہوئے ہیں اور ہمارا بچپن انڈیا کے مکتب میں گزرا ہے، اور وہاں ہمارے اساتذہ اس وقت جو قرآن پاک کا ادب ہم کو بیان کیا کرتے تھے، الحمدللہ جو بڑے لوگ ہیں سب کے ذہنوں میں ہیں کہ قرآن شریف کی طرف کبھی پیٹھ نہ ہو ہماری، قرآن شریف کی طرف ہمارے پیر نہ ہوں، قرآن شریف سے اوپر ہم نہ بیٹھیں، جو مجبور ہیں وہ بات الگ ہے، قرآن سب سے اوپر ہے. اس لیے ماشاءاللہ ابھی ہم تلاوت کے لیے بیٹھتے ہیں تو تلاوت کے وقت بیٹھنے کے اندر بھی ذرا اس کا ہم آگے پیچھے اندازہ لگا لیں کہ میں اگر ایسی جگہ بیٹھا ہوا ہوں کہ میرے پیچھے قرآن پاک ہو رہا ہے تو ہم آمنے سامنے بیٹھ جائیں. آمنے سامنے بیٹھنے کی برکت سے انشاءاللہ جو پیٹھ قرآن پاک کی طرف ہو رہی ہے اس سے حفاظت ہو جائے گی. قرآن مجید کا جتنا بھی ادب کیا جائے اور جتنا بھی اس کا احترام کیا جائے بہت کم ہے. حقیقت تو یہ تھا کہ ہم اس کا کیا احترام کرتے کہ لوح محفوظ کے اندر محفوظ کتاب تھی، رب ذو الجلال نے ہمارے ہاتھوں میں پہنچا دی ہے، یہ ان کا کرم اور احسان ہے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ان آداب کا خیال کر کے تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. بزرگو دوستو، آج کی ہماری تراویح چوتھے پارے کے 3/4 سے شروع ہوگی، سورہ نساء جو مدنی سورت ہے. اس میں 176 آیتیں ہیں اور 24 رکوع ہیں، اور پانچویں پارے کے ختم کے اوپر آج ہماری انشاءاللہ تراویح پوری ہوگی، سوا پارے. سورہ نساء کے اندر رب ذو الجلال نے بہت اہم مضامین بیان فرمائے ہیں. مدنی جتنی صورتیں ہیں اس کے اندر احکامات بہت زیادہ ہیں. اس صورت کے اندر بھی بڑے زبردست احکامات ہیں، چنانچہ ایک سرسری نظر ڈالتے ہم چلتے ہیں. یہ پہلی آیت شریفہ ہم ہمیشہ نکاح کے خطبے کے اندر پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں. اس آیت شریفہ کے اندر خاص طور پر اللہ رب العزت نے صلہ رحمی کا حکم فرمایا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، ڈرو اللہ اس اللہ سے کہ جن کا نام لے کر تم سوال کرتے ہو کہ اللہ کے واسطے مجھ کو یہ چیز دے دو، اللہ کے واسطے میری مدد کر دو. والارحام، اور رشتہ داری کے توڑنے سے بھی ڈرتے رہو. بہت سے مرتبہ ہم ایک دوسرے کو جب کوئی بات کہتے ہیں تو رشتہ داری کا واسطہ دیتے ہیں کہ تو میرا بھائی ہے، تو میرا انکل ہے، تو میرا چچا ہے، تو میرے خالہ ہے. تو یہ رشتہ داری کا واسطہ دے کر ہم ایک دوسرے سے مدد کی طرف درخواست کرتے ہیں. تو معلوم ہوتا ہے کہ رشتہ داری یہ بھی بہت اللہ تعالیٰ کے قابل احترام چیز ہے، اور عرف کے اندر بھی قابل احترام چیز ہے کہ لوگ موقع کے اوپر اس کا تذکرہ کرتے ہیں. لہذا آپس کے اندر صلہ رحمی بہت ضروری ہے. قرآن اور حدیث کے اندر اس کی بہت اہمیت بیان کی ہے. صلہ رحمی کا سلسلہ سب سے پہلے ہمارے ماں باپ سے شروع ہوتا ہے. اپنے والدین کی اطاعت، بھائی بہنوں کے ساتھ خوش طریقے سے رہنا، اپنے چچا ہے، ماموں ہے، پھوپھی ہے، پھوئی ہے، ماسی ہے، وغیرہ وغیرہ، ان تمام کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا. کسی سے کچھ انبن ہو جائے تو زیادہ سے زیادہ ہم 3 دن تک بات بند رکھ سکتے ہیں، باقی 3 دن کے بعد تو جا کر معافی مانگ کے، سلام کلام کر کے اپنی بات چیت شروع کر دینا ہی ضروری ہے. باقی 3 دن سے زیادہ ہم بات چیت بند رکھیں اور بالکل سلام کلام بند کر دیں تو حدیث پاک میں اس پر بڑی سخت وعید آئی ہے. بلکہ ایک حدیث ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ جو شخص اس حالت میں مر گیا کہ اس کے اپنے بھائی سے بات چیت بند ہے، بہن سے بات چیت بند ہے، ماسی سے، خالہ سے، مسلمان بھائی سے کچھ لڑائی جھگڑا ہو گیا اور بات چیت بند کر رکھی ہے، تو اگر وہ اس حالت کے اندر مر گیا تو خطرہ ہے کہ وہ جہنم میں چلا جائے گا. اتنا خطرناک گناہ ہے اللہ کے نزدیک ہے. اس لیے دوستوں بزرگوں، اپنے آپس کے تعلقات، سلام کلام کم از کم، اور دل کو صاف کر دینا یہ بہت ضروری ہے. پھر اس کے بعد فرمایا وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ،
یتیموں کا مال جو تمہارے پاس ہو, باپ کا انتقال ہو گیا, چھوٹے چھوٹے بچے چھوڑ کر انتقال کر گیا ہے, وہ باپ کا انتقال ہو جائے اور چھوٹے بچے نابالغ ہوں, وہ سب یتیم ہوتے ہیں, ان کا جو حصہ ہوتا ہے وراثت کے اندر, اور ایسے یتیموں کا جو مال ہوتا ہے اس کی حفاظت بہت ضروری ہے. اس کے اندر خیانت کرنا, اس کے اندر تصرف کرنے کے اندر زیادتی کرنا, یتیم کا مال یقیناً یتیم کے اوپر خرچ کرنا بالکل جائز ہے, مگر جتنی یتیم کو ضرورت ہے اتنا ہی ہم اس کے لیے خرچ کریں. اس سے زیادہ, مثال کے طور پر اس کو 10 پاؤنڈ کے چیز کی ضرورت ہے, ہم 20 پاؤنڈ کو اٹھا کر جائیں تو اب 10 پاؤنڈ اس سے زیادہ ہم نے خرچ کر ڈالے ہیں, یہ بھی جائز نہیں ہے. یتیم کا مال بہت بڑی امانت ہوتی ہے, اور اللہ پاک نے اس سورہ نساء کے پہلے رکوع کے اندر بہت اہمیت کے ساتھ یتیموں کے مالوں کی حفاظت کا حکم دیا ہے, اور فرماتے ہیں آگے چل کر, وابتلوا الیتاما حتی اذا بلغوا النکاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. یتیموں کے مال کی تم حفاظت کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے, کب تک تم کو کرنا ہے؟ جب تک وہ ان عقل مندی کے زمانے کو نہ پہنچ جائے, جب ان کے اندر سمجھ پیدا ہو جائے مال کیا چیز ہے, اس کی حفاظت کس طریقے سے کی جاتی ہے, اس عمر کو جب وہ پہنچ جائے تو ان کی امانت ان کو حوالے کر دو, ان کی چیزیں ان کو پورا پورا دے دو. ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا, اور اسراف اور فضول خرچی کر کے اس میں سے مت کھاؤ, اور اس خوف سے کہ وہ کہیں بڑے ہو جائیں گے, لہٰذا ان کے بڑے ہونے سے پہلے پہلے جتنا اس کے اندر تصرف کر سکتے کر ڈالو, باقی بعد میں ان کو مال دینا پڑے گا, تو یہ بالکل مناسب نہیں ہے. ان کے مال کی پوری حفاظت کرو, اور جب وہ بڑے ہو جائے تو ان کا پورا پورا حق ادا کر دو, اور حق ادا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا. جب تم ان کو ان کا مال دو تو مال دینے کے وقت میں گواہ بنا لو, لوگوں کو بتا دو کہ دیکھو ان کا یہ مال تھا, ان کا یہ حق تھا, ہم نے پورا پورا ان کو ادا کر دیا ہے, آئندہ چل کر یہ تم گواہ بنا لو گے, وٹنس اور ساکشی بنا لو گے, تو انشاءاللہ آئندہ کے لیے تمہاری حفاظت ہوگی. پھر اس کے بعد آگے فرمایا, ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا. جو لوگ یتیموں کا مال ظلم سے کھا جاتے ہیں وہ یوں نہ سمجھے کہ ہم مال کھا رہے ہیں, بلکہ وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ کو بھر رہے ہیں, جہنم کی آگ اپنے پیٹوں میں ڈال رہے ہیں, یہ ان کے لیے جہنم میں پہنچنے کا ذریعہ بنے گا. چنانچہ اس کے بعد فرمایا, وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا, اور عنقریب وہ لوگ جہنم میں داخل ہوں گے. اس لیے یتیموں کے مال کی حفاظت کرنا, ان کا پورا پورا خیال کرنا, ان کی ایک ایک چیز کی حفاظت کر کے جب وہ بڑے ہو جائے ادا کر دینا, یہ اسلامی بہت بڑا حکم ہے. اس کے اندر ذرا برابر بھی اگر ہم سے کوتاہی ہوگی تو ہمارے لیے بہت بڑا خطرناک جہنم میں پہنچنے کا ذریعہ بن سکتا ہے. اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یوصیکم اللہ فی اولادکم, پورا ایک رکوع ہے. اس رکوع کے اندر وارثائی حصوں کو بیان کیا گیا ہے. کسی شخص کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کا جو ترکہ ہوتا ہے, وراثت جو ہوتی ہے, اس کو شریعت کے اصول کے مطابق تقسیم کرنا فرض ہے. یوصیکم اللہ, اللہ رب العزت نے اس کو یوصی یعنی وصیت کے حکم سے بیان کیا ہے, اور جو بات وصیت کے لفظ سے بیان کی جاتی ہے اس میں بہت تاکید ہوتی ہے. جیسے باپ کا انتقال ہو رہا ہو اور باپ اپنے انتقال کے وقت کوئی بات آخری کہہ کر جاتا ہے, تو ہم اس کو کتنی مضبوطی کے ساتھ پکڑتے ہیں کہ میرے باپ کی وصیت تھی, میری والدہ کی وصیت ہے, تو اس طرح اللہ کی وصیت ہے. پھر پورے رکوع کے اندر وارثوں کے جو حصے ہیں ان کو بیان کیا ہے, کس کو کتنا ملتا ہے, کس کو کتنا ملتا ہے, ڈیٹیل پورے اندر موجود ہے. اس کو بیان کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے آخر کے اندر جو اپنا ایک فیصلہ بیان فرمایا ہے وہ یہ ہے, تلک حدود اللہ ومن یطع اللہ ورسولہ یدخل جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وذلک الفوز العظیم. یہ اللہ تعالیٰ کے حدود ہیں اوپر جو بیان کیے ہیں, لہذا وارثائی طریقے کے اوپر وارثائی مال کو شریعت کے مطابق تقسیم کرنا, اور شریعت کے مطابق اس کو ہر وارث کو ان کا حصہ پہنچانا, یہ ضروری ہے. وارثہ طریقے کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے جہاں یہ بیان فرمایا کہ وارثوں کا یہ حصہ ہے, وارثوں کا یہ حصہ ہے, وہاں دو باتیں ارشاد یہ بھی فرمائی ہے, من بعد وصیت یوصی بہا او دین. جب وارثائی مال کے تقسیم کرنے کا موقع آئے گا تو وارثائی مال کو تقسیم کرنے سے پہلے دو باتوں کا لحاظ کرنا ضروری ہے. ایک تو یہ ہے کہ مرحوم کے اوپر اگر کسی کا قرضہ باقی ہو, اس نے کسی سے مال لیا تھا بطور قرضے کے, تو پہلے اس کے مال میں سے قرضہ ادا کیا جائے گا. قرضہ جو ہے بندوں کا حق ہے, لہذا جس نے کسی کے پاس سے قرضہ لیا تھا تو اس قرضے کا ادا کرنا یہ ضروری ہوگا. وراثت کی تقسیم, ترکے کی تقسیم بعد میں ہوگی, پہلا قرضہ ادا کرنا ضروری ہوگا. پھر اس کے بعد وصیت ہے, من بعد وصیت یوصی بہا. اگر مرحوم نے کوئی وصیت کی ہے
اور وہ وصیت جائز وصیت ہے، حلال وصیت ہے، نیک کام کے لیے وصیت کی ہے، جیسے کسی غریب کو دینے کے لیے وصیت کی، مسجد میں دینے کے لیے وصیت کی، مدرسے میں دینے کے لیے وصیت کی، اپنی کوئی زمین مسجد کے لیے وقف کر دی وغیرہ وغیرہ، اس کی وصیت کی ہے، تو یہ وصیت جو ہے قرضہ اگر ہے تو قرضے کی ادائیگی کے بعد جتنا مال بچتا ہے اس کے تہائی حصے کے اندر، ون تھرڈ کے اندر وصیت کا پورا کرنا لازم اور ضروری ہے۔ اس کے اندر وارثوں کی اجازت اور وارثوں کی رضامندی ضروری نہیں ہے، بلکہ شریعت نے یہ حکم مقرر کیا ہے اور یہ فیصلہ فرمایا ہے کہ مرحوم اگر اپنی زندگی کے اندر کسی کے لیے وصیت کر کے جا رہا ہے تو اس کی وصیت کا اعتبار کیا جائے گا۔ البتہ اس کی وصیت کا اعتبار مطلقاً نہیں کیا جائے گا، اس کی ایک شرط یہ بھی بیان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، لا وصیت لوارثین، جو اس کا ڈائریکٹ وارث بننے والا ہے، ڈائریکٹ وارث بننے والا ہے، انڈائریکٹ نہیں۔ اگر کوئی انڈائریکٹ وارث بننے والا ہو، فی الحال وارث نہیں بن رہا ہے تو اس کے مسائل ہیں، اس کے لیے وصیت کی گنجائش ہے۔ باقی جو مرحوم کے وارثوں کے اندر ڈائریکٹ وارث بننے والا ہے، جیسے باپ کے انتقال کے بعد اس کا جو بیٹا ہے اولاد، وہ ڈائریکٹ وارث بنتی ہے، اس کی جو عورت ہے وائف ہے وہ ڈائریکٹ وارث بنتی ہے، اس کے ماں باپ ہیں یہ ڈائریکٹ وارث بنتے ہیں، تو ان ایسے وارثوں کے لیے اگر کوئی وصیت کر کے جائے گا تو لا وصیت لوارثین، وہاں وصیت کا اعتبار نہیں ہوگا، بلکہ شریعت نے جو حصے مقرر کیے ہیں ان حصوں کو سامنے رکھ کر ان کا جو حصہ بنتا ہوگا وہ دیا جائے گا۔ البتہ پھر ایک بات، ایک حدیث پاک کے اندر ارشاد فرمائی ہے، مشکات شریف کے اندر روایت ہے، اگر کسی مرحوم نے اپنے کسی بیٹے کے لیے، بیٹی کے لیے کچھ زیادہ وصیت کی جو اس کے حصے سے زیادہ ملتا ہے، شریعت کے اعتبار سے جتنا حصہ اس کو ملنا چاہیے اس سے زیادہ اس کو مل رہا ہے اور مرحوم وصیت کر کے چلا گیا ہے، اگر مرحوم کے انتقال کے بعد تمام ورثہ جو بالغ ہوں، موجود ہوں، دل سے رضامندی کے ساتھ اپنے مرحوم باپ کی یا اپنے مرحوم والدہ کی وصیت کے اوپر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جائے کہ ہمارے والد نے، ہماری ماں نے جو وصیت کی ہے، ہمارا حصہ کم ہو رہا ہے، ہمارے بھائی کو زیادہ مل رہا ہے، بہن کو زیادہ مل رہا ہے، ہم اس پر راضی ہیں، ہمارے والد کی وصیت تھی، ہماری والدہ کی وصیت تھی، تو اگر تمام کے تمام بالغ ہوں، سمجھدار ہوں، اگر اس میں کوئی بیچارہ بے سمجھ ہے، ناعقل ہے، مجنون ہے، تو اس کا پورا حصہ الگ کرنا پڑے گا، نابالغ ہے تو ان کا حصہ پورا الگ کرنا پڑے گا، بالغ جو وارث ہے وہ اپنے حصے میں سے وصیت کے مطابق دینا چاہے تو دے سکتا ہے۔ البتہ اگر تمام ورثہ بالغ ہیں، سمجھدار ہیں، ماشاء اللہ، اور سب متفق ہو کر رضامندی کے ساتھ کہتے ہوں کہ ہمارے باپ نے فلاں بیٹے کے لیے، ہمارے بھائی کے لیے، ہماری بہن کے لیے، جو انہوں نے بہت خدمت کی تھی اور خوش ہو کر انہوں نے ان کے لیے کچھ وصیت کر دی ہے، ہم اس پر راضی ہیں، تو ان کی رضامندی کے بعد پھر ان کو مل سکتا ہے، اور اگر اتفاق سے وہ راضی نہ ہو اور انکار کر دیں کہ نہیں ہم کو تو شریعت کے مطابق تقسیم کروانا ہے، تو پھر لا وصیت لوارثین، وارث کے لیے وصیت جائز نہیں ہے، پھر شریعت کے مطابق تقسیم کرنا لازم اور ضروری ہوگا، پھر وصیت کا اعتبار نہیں ہوگا، وصیت کا اعتبار اسی وقت ہو سکتا ہے جب کہ مرحوم کے ورثہ راضی ہوں۔ بہرحال ان اصول کو بیان کرنے کے بعد اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی حدود ہے، جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے گا، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا، یدخلہ جنات تجری من تحتها الانہار، لہذا وارثائی مال کو شریعت کے مطابق تقسیم کرنے کے اوپر انشاءاللہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اللہ اس کو جنتوں میں داخل کریں گے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، وذالک الفوز العظیم، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ومن یعص اللہ ورسولہ ویتعد حدودہ یدخلہ نارا خالدا فیہا، اور جو وارثائی مال کی تقسیم کے اندر شریعت کے مطابق تقسیم نہیں کر رہا ہے بلکہ شریعت کو چھوڑ کر دوسروں کے طریقے کے مطابق تقسیم کر رہا ہے، اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، اللہ کے رسول کی نافرمانی کر رہا ہے، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور اللہ کی حدود سے تجاوز کر رہا ہے، کروس کر رہا ہے، باؤنڈری کروس کر گیا اور شریعت کو اس نے چھوڑ دیا، شریعت کو پیچھے ڈال دیا، تو اللہ فرماتا ہے یُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا، دنیا میں مال مل جائے گا مگر آخرت کے اعتبار سے کیا ہوگا، اللہ اس کو جہنم میں داخل کریں گے، وہ اس میں ہمیشہ رہے گا، وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ، اور اس کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہوگا۔ اس لیے دوستو بزرگو، الحمدللہ ہمارے پاس شریعت ہے، اور شریعت پوری زندگی کے مسائل کو حاوی ہے، ہماری زندگی کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے کہ جو الحمدللہ شریعت کے اندر موجود نہ ہو، اور شریعت کے اوپر عمل کرنا ہمارے لیے ایمان کی علامت ہے، اللہ پر ایمان لائے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے رسول مانا ہے، لہذا اللہ کی مان کر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلا ہوئے طریقے کے مطابق ہر عمل کے اندر، ہر چیز کے اندر عمل کریں گے تو انشاءاللہ یہی ہمارے لیے آخرت میں نجات کا ذریعہ بنے گا، اور قرآن پر عمل کرنے کی برکت سے، دین اور شریعت کو اختیار کرنے کی برکت سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ دنیا اور آخرت کی کامیابی نصیب ہوگی، اور اللہ کے حکموں کو چھوڑنے میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑنے کے نتیجے کے اندر انسان ناکام ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آگے چل کر توبہ کا اصول بیان کیے ہیں۔ توبہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اگر توبہ نہ ہوتی اور ہر گناہ کے اوپر پکڑ ہوتی
اور ہر گناہ کے اوپر اللہ کی طرف سے یہ قانون ہوتا ہے کہ اس کی سزا تم کو ملنے والی ہے, تو پھر دنیا کا کوئی انسان اور دنیا کا کوئی ایمان والا اس کے لیے بڑا مشکل معاملہ ہوتا. اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کاملہ سے ہمارے لیے توبہ کا دروازہ کھل رکھا ہے. بڑے سے بڑا گناہ انسان سچے دل سے توبہ کر لے, توبہ کا کیا مطلب ہوتا ہے, جس گناہ کے اندر مبتلا ہے اس گناہ کو چھوڑ دے اور دل سے نادم ہو جائے کہ اللہ میں نادم ہوں, مجھ کو ندامت ہے, میں شرمندہ ہوں, آئندہ میں اس گناہ کو بالکل نہیں کروں گا, تو اس گناہ کو چھوڑ دے, اس گناہ کے اوپر ندامت ہو اور آئندہ اس گناہ کو نہ کرنے کا پکا ارادہ ہو. یہ جو ہے تین باتیں ہیں ایسے گناہ کے متعلق جن کا تعلق اللہ کے حقوق سے ہے, اور اگر ایسا گناہ ہے جس کا تعلق بندوں کے حقوق سے ہے تو ان تین باتوں کے ساتھ بندے کا حق بھی ادا کرے. کسی کا مال اپنے پاس ہے تو مال ادا کر دے, بات چیت بند ہے تو بات چیت شروع کر دے, کسی کو تکلیف پہنچی ہے تو اس سے جا کر معافی مانگ لے, تو انشاءاللہ یہ توبہ ہو جائے گی. تو توبہ کی برکت سے اللہ پاک بڑے سے بڑا گناہ کو معاف فرما دیتے ہیں. لیکن یہ توبہ کا دروازہ کب تک ہے؟ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ. فرماتے ہیں کہ یہ توبہ کا دروازہ ابھی ہم بیٹھے ہوئے ہیں, ماشاءاللہ ہوش و حواس باقی ہیں, سمجھ رہے ہیں, باتوں کو سن رہے ہیں, اس وقت ہم توبہ کریں گے تو انشاءاللہ یہ توبہ اللہ پاک ضرور بھی ضرور قبول فرمائیں گے, توبہ کی شرائط کے مطابق ہو. لیکن کسی شخص کی موت کا وقت آ گیا اور بالکل آخری غرغرے کا موقع آ گیا, فرشتے موت کے سامنے نظر آنے لگے, اس وقت انسان اگر توبہ کرتا ہے اور انی تبت الآنا کہتا ہے تو اس کی وہ توبہ قابل قبول نہیں, اس کی وہ توبہ قبول نہیں کی جاتی. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یہ توبہ کا وقت اس وقت تک ہے جب تک کہ انسان کے ہوش و حواس باقی ہوں اور وہ سمجھتا ہو آخرت کو, موت کو, جہنم کو, جنت کو, اللہ کے احکامات کو, اللہ کی جلال اور عظمت کو, اور پھر اللہ کی جلال اور عظمت کو سامنے رکھتے ہوئے انسان توبہ کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ یقیناً توبہ قبول کرتا ہے. لیکن جب موت کا وقت آ گیا اور موت کا وقت آ کر موت کے فرشتے اس کے سامنے نظر آ رہے ہیں تو پھر وہ توبہ قبول نہیں ہوتی. حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام اور فرعون کا واقعہ مشہور ہے. فرعون جب غرق ہونے لگا, قرآن مجید میں 11 پارے کے اندر ہے, حتیٰ اذا ادرکہ الغرق, جب بالکل ڈوبنے کے قریب ہونے لگا اور اس کو اپنی موت کا یقین ہو گیا تو اس نے اس وقت کیا کہا تھا, آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین. اس فرعون نے کہا تھا کہ میں ایمان لے آیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اللہ ہی میرا معبود ہے, اور جس معبود برحق کے اوپر حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام دعوت دے رہے ہیں, بنو اسرائیل جس معبود کے اوپر ایمان لائے ہیں, اللہ کے اوپر ایمان لائے, میں اس پر ایمان لاتا ہوں, وانا من المسلمین, اور میں مسلمانوں میں سے ہوں. یہ اس نے بالکل جب اس کو ڈوبنے کا یقین ہو گیا تھا, موت کا یقین ہو گیا تھا, تو اس نے یہ ایمان کے کلمات پڑھے تھے. اللہ آگے فرماتے ہیں آل آنا وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین. فرشتے نے اس کو بزبان حال کہا آ کر کہ اب تو ایمان لا رہا ہے, حالانکہ اس سے پہلے تو نافرمان تھا اور اس سے پہلے تو دنیا میں فساد پھیلانے والا تھا, لہذا اس وقت جو تو ایمان قبول کر رہا یہ تیرا ایمان قبول نہیں, موت کے وقت میں ایمان قبول نہیں, موت کے وقت کی توبہ قبول نہیں. اس لیے دوستو بزرگوں, ہماری زندگی بہت قیمتی زندگی ہے, بہت قیمتی زندگی ہے. البتہ آگے ایک بات ارشاد فرمائے, فلیہ منجی کا بھی بدنی کا, تو نے اس وقت جو توبہ کی ہے تیری اس توبہ کی وجہ سے ہم تیرے بدن کی حفاظت کر دیں گے. چنانچہ آج بھی مصر کے اندر فرعون کا جسم اور باڈی موجود ہے عبرت کے لیے, آج بھی موجود ہے. اللہ نے جو وعدہ فرمایا تھا کہ ہم تیرے بدن کو بچا لیں گے, ڈوب گیا تھا مگر اللہ نے فرمایا کہ تیرے بدن کو بچا لیں گے تاکہ آنے والوں کے لیے تیرا وجود عبرت بن جائے اور ان کو سبق حاصل ہو کہ یہ فرعون جو معبود, جو رب اپنے آپ کو رب اعلیٰ کہا کرتا تھا اور فرعونیت کے نتیجے کے اندر اپنے آپ کو کہتا تھا کہ میں اللہ ہوں, میری عبادت کرو, معاذ اللہ, اس کا انجام کیا ہوا؟ اس کا انجام یہ ہوا کہ مرا, اور مرنے کے بعد اس کی جسم کی حفاظت کر لی گئی مگر اس کا ایمان قابل قبول نہیں ہوا. اس سے دوسرے بزرگوں, یہ زندگی ہماری بہت قیمتی ہے, اس وقت ہم اپنی زندگی کے اوپر غور کریں. رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہم کو چار باتوں کی کثرت کا ارشاد فرمایا ہے, استغفار کی کثرت, ہم اپنی پرانی زندگی کا پورا جائزہ لیں کہ میری زندگی میں آج تک کیا کیا گناہ ہے, ان تمام گناہوں سے سچے دل سے توبہ کریں اور ان تمام گناہوں سے الگ ہو جائیں, الگ ہو کر اللہ کی اطاعت اور فرما برداری والی زندگی اختیار کر لیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت تمام گناہوں کے اوپر ایک لمحے کے اندر پانی پھیر دیں گے اور معاف فرما دیں گے. شرک سے بڑھ کر دنیا کے اندر کوئی گناہ نہیں ہے, شرک سے بڑھ کر, ان الشرک لظلم عظیم. لیکن ہمارا ایمان ہے کہ 60 برس کا, 100 برس کا مشرک بھی اگر دل سے اگر ایمان قبول کرتا ہے, یہ ایمان قبول کرنا کیا ہے, مشرک جو ایمان قبول کر رہا ہے, غیر مسلم جو ایمان قبول کرتے ہیں, یہ شرک سے توبہ ہے,
شرک سے توبہ کر رہا ہے کہ اللہ آج سے میں شرک کر رہا تھا، اب میں شرک سے توبہ کرتا ہوں اور سچے دل سے اس پر ندامت کے ساتھ معافی مانگتا ہوں اور اب میں ایمان قبول کرتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ ایمان کی برکت سے الاسلام یہدم ما کان قبلہ، حدیث پاک میں آتا ہے کہ اسلام جب بندہ قبول کرتا ہے تو اسلام قبول کرنے کی برکت سے اس سے پہلے کے جتنے بھی گناہ کیے تھے، اتنی بڑی مدت تک، اتنے بڑے زمانے تک وہ اللہ کے ساتھ شرک کرتا رہا، اللہ تعالیٰ اتنے بڑے زمانے کے شرک کو معاف فرما دیں گے اور اسلام کی برکت سے اس کے تمام گناہوں کو اللہ معاف فرما دیں گے۔ اس لیے دوست بزرگ کو ہمارے لیے توبہ یہ بہت بڑی نعمت ہے، اللہ کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے، اس کا ہم کو بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے اور ابھی اسی وقت ہم توبہ کریں، روزانہ توبہ کرتے رہے، صبح کریں، شام کو کریں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم معصوم تھے، آپ کا کوئی گناہ نہیں تھا، لیکن حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک ایک مجلس میں 70 مرتبہ استغفار فرماتے تھے، 70 مرتبہ استغفار فرماتے تھے۔ یہ امت کو سکھلانا ہے اور امت کو تعلیم دینا ہے کہ دیکھو میں معصوم ہوں لیکن اس کے باوجود استغفار ہے، اگرچہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم اپنے اعتبار سے جو باتیں ہوتی تھیں ان کو استغفار فرماتے تھے، وہ علمی ایک مسئلہ ہے، لیکن بہرحال امت کو تعلیم دے کر آپ گئے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ تعالی وسلم استغفار فرما رہے ہیں تو ہم کتنے استغفار کے محتاج ہیں۔ پھر اس بعد حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم، کن کن عورتوں سے نکاح کرنا حرام ہے، ماں سے نکاح کرنا حرام ہے، بیٹی حرام ہے، بہن حرام ہے، ہماری فوئی حرام ہے، ماسی حرام ہے، بھائی کی لڑکی ہو بھتریجی وہ حرام ہے۔ یہ پوری ایک لسٹ اللہ رب العزت نے چوتھے پارے کا جو بالکل آخری رکوع ہے اس کے اندر بیان فرمائی ہے، اور اس کو بیان فرمانے کے بعد فرمایا وہ احل لکم ما وراء ذلکم، اس طرح اس کے اندر یہ بھی بیان فرمایا وہ ان تجمعوا بین الاختین، دو بہنوں کو ایک وقت کے اندر نکاح میں جمع کرنا یہ بھی بالکل حرام ہے۔ ایک ساتھ انسان، ایک بہن اس کے نکاح میں موجود ہے، اسی کی حقیقی بہن یا اس کی اللاتی بہن، سو کی بہن، اس کو بھی نکاح میں لے آئے تو یہ بالکل جائز نہیں ہے۔ اسی طرح یہ بھی جائز نہیں ہے اگر کسی نے کسی اپنی عورت کو طلاق دے دی، ابھی عورت کی عدت طلاق کی گزر رہی ہے، عورت ابھی عدت کا زمانہ گزار رہی ہے، عدت کے زمانے میں اس کی بہن سے نکاح کر لے، یہ بھی جائز نہیں ہے، یہ بھی ان تجمعوا بین الاختین کے اندر شامل ہے، لہٰذا یہ بھی قابل غور بات ہے۔ بعض مرتبہ سننے میں آتا ہے کہ ایسے واقعات بھی ہمارے لوگوں کے اندر پائے جاتے ہیں یا ہو جاتے ہیں کہ دو بہنوں کو ایک ساتھ نکاح میں جمع کر لیتے ہیں، نواقفیت کی وجہ سے یا کسی وجہ سے، بہرحال یہ بالکل حرام ہے۔ پھر اس کے بعد رب العالمین نے آگے تمام بہت سارے مسائل بیان کیے ہیں، حقوق بیان کیے ہیں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اور اپنے والدین کے ساتھ اور اسی طریقے سے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ۔ پھر بیان کرتے کرتے ایک بات ارشاد فرمائی ہے اسی پانچویں پارے کے اندر جو ہمارے لیے بہت قابل غور اور اپنی زندگی کے اندر بہت ہی توجہ کے ساتھ لانے کی ضرورت ہے۔ اللہ فرماتے ہیں الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل، یہ جو پانچویں پارے کا کوارٹر ہے اس کے وہاں سے جو رکوع شروع ہو رہا ہے، اس میں ایک بہت بڑا واقعہ ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پیش آیا تھا، اس واقعے کے بعد یہ آیت شریفہ نازل ہوئی ہے۔ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ فلا وربک، پھر آپ کے رب کی قسم، لا یؤمنون، یہ لوگ بالکل مسلمان نہیں ہو سکتے ہیں، بالکل یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، یہاں تک کہ آپ کو حکم نہ بنائے ان معاملات میں، ان جھگڑوں میں جو ان کے درمیان میں پیش آ جائے، ان کے درمیان میں کسی بھی قسم کا کوئی جھگڑا ہو جائے، مال کے اعتبار سے ہو، آپس کے اندر تکرار کے اعتبار سے ہو۔ تو ان کے لیے ضروری یہ تھا حضرات صحابہ کے لیے کہ فوراً وہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوں، اور حاضر ہونے کے بعد اپنا پورا معاملہ پیش کریں، اپنا جھگڑا پیش کریں، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنا حکم بنائیں، اور یہ دل کے اندر ایمان لے کر آئے کہ آپ جو فیصلہ کریں گے ہم اس فیصلے کو چاہے ہماری مرضی کے مطابق ہو یا نہ ہو اس کو قبول کریں گے۔ یہ ضروری تھا ان کے لیے، جب تک آپ کو اپنے جھگڑوں کے اندر حکم نہ بنائے، ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، پھر وہ اپنے دلوں میں کوئی تنگی نہ پائیں آپ کے فیصلے سے، وہ فیصلہ چاہے ان کی مرضی کے موافق ہو تب یا ان کی مرضی کے خلاف ہو تب۔ یقیناً جب فیصلہ ہوتا ہے دو پارٹیوں کے درمیان میں تو بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک پارٹی کے حق میں فیصلہ ہوتا ہے، دوسری پارٹی کے خلاف فیصلہ ہوتا ہے، بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے، بہت سی مرتبہ کمپرومائز ہو جاتا ہے، صلح ہو جاتی ہے۔ بہرحال جو فیصلہ فرمایا ہے، پھر آپ کے فیصلے کے بعد وہ اپنے دل میں ذرہ برابر تنگی نہ پائیں، وہ یسلم و تسلیمہ، اور دل سے اس فیصلے کو مان لیں، تب جا کر وہ مومن بنیں گے، تب جا کر ایمان کامل ہوگا۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے اندر، حضرات صحابہ میں،
اگر کوئی بھی معاملہ پیش آتا تھا تو حضرات صحابہ اپنا وہ معاملہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں لا کر پیش کرتے تھے اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم باقاعدہ ان کے درمیان فیصلہ فرماتے تھے. ایسے ایسے بھی واقعات پیش آئے ہیں کہ قباء ہے مثال کے طور پر, وہاں کوئی جھگڑا ہو گیا, مسجد نبوی میں آپ امام تھے اور آپ کی موجودگی میں کوئی نماز نہیں پڑھاتا تھا, آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہی نماز پڑھاتے تھے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کہہ کر آپ تشریف لے گئے کہ جو میں جا رہا ہوں وہاں کچھ معاملہ پیش آ گیا ہے اور وہاں مجھے فیصلہ کرنا ہے, اگر آنے میں مجھے دیر ہو جائے تو تم صدیق اکبر کو کہہ دینا کہ وہ نماز پڑھا دیں. تو ایسے واقعہ بھی پیش آئے, مسجد نبوی کی امامت کو چھوڑا ہے آپ نے اور اس مقصد کے لیے آپ تشریف لے گئے اور وہاں جا کر لوگوں کے درمیان صلح کرائی, لوگوں کے جھگڑوں کو ختم فرمایا اور ان کے درمیان فیصلے فرمائے. تو حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے حیات مبارکہ کے اندر یہ اصول تھا. اب اس کے بعد مفسرین فرماتے ہیں جو اس وقت ہمارے لیے ضروری ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم اس وقت ہمارے درمیان تشریف فرما نہیں ہے, مگر آپ کی لاہوی شریعت ہمارے درمیان موجود ہے, آپ کا لاہو دین ہمارے پاس موجود ہے, لہذا ہمارے آپس کا کوئی بھی معاملہ ہو, وارثائی معاملہ ہو, کوئی جھگڑا ہو, نکاح کا جھگڑا ہو, طلاق کا معاملہ ہو, کوئی بھی جھگڑا ہو, بس شریعت کا فیصلہ جو ہو اس کو ہم تسلیم کر لیں. اس بارے میں اپنے خیالات کے اوپر, اپنے رواج کے اوپر اور اسی طریقے سے دوسروں کے قانون کو اپنے لیے لائحہ عمل اور دوسروں کے قانون کو اپنے لیے معیار نہ بنائیں کہ وہ قانون ہے بس وہ قانون پر ہم کو چلنا پڑے گا اور وہ قانون اتفاق سے شریعت کے خلاف جا رہا ہے. تو ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم شریعت کے حکام کو آگے رکھیں, شریعت کے فیصلے کو آگے رکھیں ہر چیز کے اندر, چاہے وہ نکاح کا معاملہ ہو, وقف کا معاملہ ہو, زمین کا معاملہ ہو, وارثائی وراثت کی تقسیم کا معاملہ ہو, آپس کے اندر اتفاق طلاق ہو گئے, طلاق کے بعد اب کس طریقے سے ہم کو معاملات کو نمٹانا ہے, غرض ہے کہ جتنے بھی معاملات ہیں وہ تمام کے تمام معاملات شریعت کے مطابق تقسیم کروانا, شریعت کے مطابق فیصلہ کروانا یہ ایمان کی علامت ہے, اور پھر شریعت کا جو فیصلہ ہمارے سامنے آ جائے اس کو قبول کر لینا ہمارے ایمان کی حفاظت ہے. لہذا آج ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے جتنے بھی معاملات ہوں وہ شریعت کے اصول کو سامنے رکھ کر ہم طے کریں اور شریعت کے اصول کے سامنے رکھ کر اس کا فیصلہ کریں, اور شریعت نے جو طریقہ ہم کو بتایا, چاہے وارثائی مال کے تقسیم کرنے کا طریقہ ہو, نکاح طلاق کا معاملہ ہو, اور بھی جتنے بھی معاملات ہیں, وہ تمام کے تمام معاملات کو اگر ہم شریعت کے اصول کے مطابق چلیں گے, اس پر عمل کریں گے, تو انشاءاللہ یہ ہمارے لیے ایمان کی حفاظت کا ذریعہ ہوگا اور یہ ہمارے لیے فرض کے درجے میں ہے. شریعت کے قانون کو چھوڑ کر اگر ہم دنیا کے قانون کو اختیار کریں گے اور شریعت کے حکم کو چھوڑ کر دنیا کے قانون کو اس کو ترجیح دیں گے تو دوسرے بزرگوں دنیا کے قانون کی وجہ سے چاہے ہم کو مال مل جائے گا دنیا میں اور ہمارے حق میں فیصلہ ہو جائے گا, مگر اگر وہ شریعت کے خلاف ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ میں اگر کسی کے حق میں فیصلہ کر دوں اور حقیقت میں مال اس کا نہ ہو, حقیقت میں مال اس کا نہ ہو تو میرے فیصلے کی وجہ سے مال اس کے لیے حلال نہیں ہو جائے گا. تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میرے فیصلے کی وجہ سے مال اس کے لیے حلال نہیں ہو جائے گا, تو آج دنیا کے قانون کی وجہ سے وہ مال اپنے لیے حلال سمجھیں, یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ اس لیے دوسرے بزرگوں ہمیشہ اس سلسلے کے اندر شریعت کو معیار بنائیں, شریعت کو اپنے لیے فیصل بنائیں اور اسی کے مطابق اپنے تمام معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں. اللہ مجھ کو اور آپ کو قرآن احکامات کے عمل کی توفیق ادا فرمائے, قرآن کے اور شریعت کی عظمت ہمارے دل میں پیدا فرمائے. اللہم آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم لك الحمد كما أنت أهل, فصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهل, وفعل بنا ما أنت أهل, فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اے اللہ, آج تک ہم سے جتنے گناہ ہوئے ہیں آپ ہمارے گناہوں کو جانتے ہیں, تمام گناہوں سے انتہائی ندامت کے ساتھ ہم آپ کے سامنے اس مبارک وقت میں توبہ کرتے ہیں. یا اللہ, آپ ہماری توبہ کو قبول فرما لیں. یا اللہ, ہمارے دلوں کی زمین کو نرم فرما دے. یا اللہ, موت اور آخرت کی زندگی کو ہمارے سامنے فرما دیجئے کہ موت اور آخرت ہمیشہ ہمارے سامنے رہے. کسی کے حق دبانے سے, کسی پر ظلم کرنے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ, کسی کے حق تلفی کرنے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ, مالی حقوق ہو, جانی حقوق ہو, کسی کی عزت ہماری وجہ سے مجروح ہوئی ہو, یا اللہ, کسی کو ہماری ذات سے تکلیف پہنچی ہو, یا اللہ, ان تمام گناہوں سے ہم معافی مانگتے ہیں اور ہم کو توفیق ادا فرما دیجئے کہ ہم سے جا کر معافی مانگ لیں, حقوق ادا کر دیں. اے اللہ, آپ کی مرضیات پر چلنے کی توفیق ادا فرما, آپ کے حکموں پر عمل کرنے کی توفیق ادا فرما. یقیناً قرآن ہمارے لیے حکم ہے, شریعت ہمارے سر اور آنکھوں کے اوپر ہے, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی سنت ہمارے لیے یقیناً نجات کا راستہ ہے, اور یہ دین اور شریعت اس لیے ہم کو دی ہے
ہے آپ نے کہ انسان ایمان والے پر چل کر اپنی زندگی گزار کر ہمارے پاس آئیں. اے اللہ ہر موقع کے اوپر ہم کو شریعت کے حکم کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, ہر موقع کے اوپر شریعت کے احکام کو آگے رکھ کر اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, شریعت کے خلاف جتنی باتیں ان تمام سے بچنا ہمارے لیے آسان فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, وأنت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم يا واسع الفضل, اللهم انا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لنا وتغفر جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.